बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम नादरीन जानते होंगे कन्फ्यूशस वो फिलोसफर थे जिनकी तालीमात को सामने रख के चीन ने तरक्की की। अब कन्फ्यूशस की थ्योरी क्या थी ये पाकिस्तान के हालात को सामने रख के आज आपको बताऊंगा। कन्फ्यूशस ने अपने एक शागिर्द से कहा, शागिर्द के सवाल करने पर जवाब दिया। शागिर्द का सवाल था कि सर एक मजबूत रियासत के लिए वो कौन सी 3 चीजें हैं जो जरूरी हैं। कन्फ्यूशस ने कहा कि पहले नंबर पे फौज, दूसरे नंबर पे खुराक और तीसरे नंबर पे एतमाद। शागिर्द ने आगे चल के कहा कि सर अगर इनमें से एक चीज को ड्रॉप करना पड़े तो किस चीज को ड्रॉप करें। तो कन्फ्यूशस ने कहा कि आप बेशक आर्मी को ड्रॉप कर दें क्योंकि खुराक का जखीरा होगा और एतमाद होगा लोगों को, तो वो रियासत चलती रहेगी। शागिर्द ने आगे चलकर मजीद कहा कि अगर इनमें से भी हमको कोई चीज ड्रॉप करनी पड़े तो हम क्या चीज ड्रॉप करें। तो कन्फ्यूशस ने कहा कि आप खुराक को ड्रॉप कर दें। शागिर्द बड़ा हैरान हुआ और उसने कहा कि अगर हम आर्मी को ड्रॉप कर दें समझ में आता है, लेकिन जब हम खुराक को ड्रॉप करेंगे तो फिर लोगों के पास खाने को क्या होगा। कन्फ्यूशस ने जवाब दिया कि एंड पे बचेगा एतमाद, और जो सबसे बड़ी ताकत है रियासत की वो एतमाद है। लोग एक दूसरे पर एतमाद करेंगे, एक दूसरे के मसाइल हल करेंगे, एक दूसरे को खुराक देंगे, एक दूसरे का दिफा करेंगे। लिहाजा आर्मी की भी कमी पूरी हो जाएगी और खुराक की भी कमी पूरी हो जाएगी। कन्फ्यूशस ने आगे चल के कहा कि जिस किस्म की हुकूमत होगी, जिस किस्म के लोग हुक्मरान होंगे, लोग उन पर एतमाद करेंगे, लोग उनको पैसा देंगे, लोग उनको टैक्स देंगे, लोग उनको वसाइल देंगे, और वो एतमाद वो रियासत को बचा लेगा और रियासत को कायम रखेगा। जब हम वतन अजीज पे नजर दौड़ाते हैं तो आज सबसे ज्यादा जो फुकदान हमें नजर आता है वो है एतमाद का। आप अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, बल्कि कमेंट्स में बताएं कि आपको ये जो नया सेटअप बना है या जो ये नया सेटअप बन रहा है इस पे आपको एतमाद है। आपको अपने हुक्मरानों पे एतमाद है, आपको अपनी ब्यूरोक्रेसी पे एतमाद है, आपको अपनी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पे एतमाद है। अगर आपका जवाब नहीं में है तो फिर हालात आपके सामने होंगे। चीन ने क्या किया? चीन ने सबसे पहले वो एतमाद को आगे रखा। उन्होंने गुर्बत खत्म की, उन्होंने 20 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला, उन्होंने लोगों को खुशहाल किया। दूसरे नंबर पे उन्होंने खुराक का इंतजाम किया। दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा जो डैम्स हैं वो चीन में हैं। इस वक्त जो सबसे ज्यादा काबिल काश्त रकबा है वो चीन में है। जब ये 2 काम हो गए, लोगों की खुराक का बंदोबस्त हो गया, लोगों को बीजिंग पे एतमाद हो गया, शीपिंग पे एतमाद हो गया, कम्युनिस्ट पार्टी पे एतमाद हो गया, तो आखिरी काम जो चीन ने किया वो ये था कि चीन ने आर्मी को मजबूत किया। चीन की आर्मी पहले इतनी मजबूत नहीं थी, लेकिन इस वक्त जो चीन की आर्मी है वो दुनिया की लीथल तरीन और बहुत बड़ी आर्मी है। अभी कुछ अर्सा पहले लद्दाख सेक्टर में भारत का जो चाइनीज फौजियों ने हाल किया वो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। 1962 में, मेरे नाजरीन को नहीं पता होगा, चीनियों और इंडियंस की जंग हुई थी, और एक किताब के मुताबिक चीनियों ने भारतीयों को इस तरह काटा जिस तरह की एक छुरी वो मक्खन को काटती है, लेकिन उनकी आखिरी प्रायोरिटी वो आर्मी थी। उन्होंने आर्मी को आखिरी नंबर पे मजबूत किया। अब अगर पाकिस्तान पे देखें कि पाकिस्तान में पहली प्रायोरिटी क्या है, हम जी पेट काटेंगे, हम पेट काट के ये करेंगे, हम पेट काट के ये, तो क्या कर लिया हमने पेट काट के? हमने ना कौम को तालीम दी, ना हमने कौम को सेहत दी, ना हमने कौम को रोजगार दिया, ना हमने कौम को नज्म ज़ब्त दिया, ना हमने
قوم کو جو ہے وہ گھر کی سہولتیں دیں، تو پھر کیا کیا ہم نے، وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب جو تماشا ہوا ہے کہ قوم نے 8 فروری کو ووٹ کس کو دیا۔ اب میں اعتماد پہ آتا ہوں، یعنی ان پر انہوں نے اعتماد نہیں کیا۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، یہ لوگ لاہور سے ہار گئے۔ یعنی یہ وہی بات ہوگی کہ کسی دن خدا نہ خواستہ عمران خان میاں والی سے ہار جائیں۔ عمران خان کی سیٹ پہ ایک عام بندہ میاں والی سے، لیکن وہ سیٹ چونکہ آبائی عمران خان کی تھی، اس سیٹ پہ ایک عام ورکر پی ٹی آئی کا وہ الیکشن لڑا اور اس نے 2024 کے الیکشن میں سب سے زیادہ ووٹ لیے، 2,17,000، کیونکہ لوگوں نے اس سیٹ کو عمران خان کی امانت سمجھا اور اتنا ووٹ ڈال دیا احسن جمال کو، عام ورکر کو، اور وہ 2024 میں سب سے زیادہ ووٹ لینے والا بندہ بن گیا۔ لوگوں نے عمران کے نہ ہوتے ہوئے عمران کی آبائی سیٹ کی اتنی قدر کی، اور یہ حکمران خاندان یہ لاہور سے ہار گیا۔ مریم بی بی جو چیف منسٹر بنی ہوئی ہیں وہ مہر شرافت سے ہار گئیں۔ تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں اعتماد کا فقدان ہے۔ ہمیں قطعی طور پہ اپنے حکمرانوں پہ اعتماد نہیں ہے۔ اس کی آج مثال، آج ایک کرائم منسٹر، ایک فارم 47 پہ جیتا ہوا شخص، وہ پاکستان کی بدقسمتی کہ وہ پاکستان کا وزیر اعظم بن گیا۔ پاکستان وزیر اعظم بننے سے پہلے اس نے جو ان کا طریقہ کار ہے چھانگا مانگا کا، انہوں نے تمام ارکان کو اکٹھا کیا اور ان کے سامنے کیا ڈالا، متاوے کی طرح ان کے سامنے پراٹھے ڈالے، ان کے سامنے حلوہ ڈالا، ان کے سامنے پوریاں ڈالی، ان کے سامنے گوشت ڈالا، ان کے سامنے قیمہ ڈالا، یعنی جو چیز آپ منہ سے نکالیں ان لوگوں نے ان کے سامنے ڈالی۔ کھانے والے حرام خور، کھلانے والے حرام خور، سرو کرنے والے حرام خور، باہر قوم کی حالت دیکھیں، مہنگائی کی ریشو دیکھیں، اور آج مینیو چیک کر لیں جو اس کرائم منسٹر نے، جو اس 2 نمبر وزیر اعظم نے، جو اس مینڈیٹ چور وزیر اعظم نے وہ اپنے ارکان کے سامنے ڈالا۔ آپ ڈالنا سمجھ چکے ہوں گے کہ ڈالا کس کے آگے جاتا ہے، وہی کام لیا، کیونکہ 80 ارکان تو وہ ہیں جو فارم 47 کی وجہ سے، جو صرف اور صرف سکندر سلطان راجہ، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے جو پارلیمنٹ کو پلید کر رہے تھے، جو پارلیمنٹ کو گندا کر رہے تھے، جو پارلیمنٹ کو واش روم بنا رہے تھے، کیونکہ نہ انہوں نے لوگوں کے ووٹ لیے، نہ انہوں نے لوگوں کا مینڈیٹ لیا، لوگوں نے ان کے منہ پہ تھوکا، لوگوں نے انہیں ووٹ کے نشانوں پہ تھوکا، لیکن آج وہ قومی اسمبلی میں بیٹھے تھے۔ یہ ہوتا ہے اعتماد۔ اب اس سسٹم پہ کس کو اعتماد ہوگا؟ یعنی یہ لوگ اتنے کٹے ہوئے ہیں اپنے عوام سے کہ آج آپ ان کی صرف ڈشیں دیکھیں جو میں نے آپ کو بتائی، میں نے تو آپ کو کچھ بھی نہیں بتایا، یہ کٹے ہوئے ہیں۔ میں نے ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ ٹھیک ہے حکمران خوشحالی برابر نہیں بانٹ سکتے، ٹھیک ہے بڑا مسئلہ ہے، لیکن کم از کم غربت تو برابر بانٹ دیں، کم از کم ایسے لچھن اپنائیں جو کہ عام لوگوں کے ہوں۔ یعنی آج جو کچھ ڈالا گیا، جو ہڈیاں ڈالی گئیں ایم کیو ایم کو اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے حرام خوروں کو، اگر ان کو ڈال دی جاتی پھر بھی کام چل جاتا۔ انہوں نے کدھر جانا تھا؟ ایم کیو ایم نے کدھر جانا تھا؟ کراچی کے بدماشوں نے، پیپلز پارٹی والے ڈاکوؤں نے کدھر جانا تھا؟ ادھر ہی آنا تھا اقتدار کی طرف۔ یہ کوئی اصول پہ چلتے ہیں یا یہ کوئی نظریے پہ چلتے ہیں؟ انہوں نے تو اقتدار پہ چلنا ہے۔ ان کو دال کھلائیں، ان کو پوٹی کھلائیں، ان کو گھون کھلائیں، ان کو جو بھی کھلائیں یہ کھا لیتے۔ مقصد تو اقتدار حاصل کرنا ہے، مقصد تو 2 نمبر بندے کو ووٹ دینا تھا، پرائم منسٹر کے بجائے کرائم منسٹر بنانا تھا وہ ٹیٹیوں والے کو۔ تو اعتماد، لوگوں کو اس پر اعتماد سسٹم پہ نہیں ہے، لوگوں کو اس حکومت پر اعتماد نہیں ہے، لوگ ٹیکس نہیں دیں گے، لوگ باہر سے پیسے نہیں بھیجیں گے۔ آئی ایم ایف، میں تو پہلے دعا کر چکا ہوں، آپ لوگ ایک دفعہ پھر آمین کہہ دیں کہ اللہ کرے ان کو آئی ایم ایف پیسے نہ دے۔ آئی ایم ایف پیسے دیتا ہے تو آج میں نے آپ کو کھابے بتا دیے ہیں کہ کون کون سے کھابے انہوں نے حرام خوروں کو کھلائے ہیں اور حرام خوروں نے کھلائے ہیں، پھر آئی ایم ایف کے پیسے یہاں پہ لگتے ہیں۔ یعنی میں تو 2 ٹکے کا بندہ ہوں، پھر بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کو نہ آئی ایم ایف پیسے دے، نہ ان کو ورلڈ بینک پیسے
पैसे दे, न इनको कोई और जो है वो वर्ल्ड फोरम पैसे दे, वरना ये इस तरह उड़ाएंगे जिस तरह आज ख्वाबों पे इन्होंने उड़ाए हैं। और अगली बात ये है कि साढ़े बोलन ते पाबंदियां, साढ़े सिर लटके तलवार। इमरान रियाज खान यानी एक शख्स, रियासत की आप टॉलरेंस देखें कि एक शख्स इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो शख्स करता क्या है, उस शख्स के हाथ में क्लाशनकोफ है, उस शख्स के हाथ में तलवार है? नहीं, उसके हाथ में कलम है और उसकी जुबान चलती है। और सबसे पहले ये थीफ मिनिस्टर, ये डाकू रानी, ये कैलबरी फोंट रानी, इसने जो है कहा है कि मुझे सलामी दी जाए और इमरान रियाज खान को अगवा किया जाए और इमरान रियाज खान को लापता किया जाए, क्योंकि उसकी आवाज़ मेरे जो उस पे है वो मिजाज पे, वो नाजुक मिजाज पे गिरां गुजरती है। एक दो किस्सा, ये किस्सा बड़ा पुराना है। ये किस्सा जो है वो करबला से भी पहले, फिर करबला पे इंतहा हो गई। ये किस्सा बड़ा पुराना है। आज 2 या 3 किस्से आपके सामने रखने हैं तारीख के झरोकों से। मैं वैसे भी चाहता हूं कि आप तारीख से वाकिफ हों, तो आज आपके सामने 2-3 किस्से जो है वो अर्ज करने हैं। उम्मीद है कि आप गौर से सुनेंगे। तकरीबन 2000 साल कबल यूनान का एक शहर था एथेंस। इस शहर के लोग अपने हाकिम खुद मुंतखब करते। आर्ट, अदब, फिक्र और फलसफा इनका ओढ़ना बिछोना था। शहर की एक असम्बली थी जहां लोगों के मसाइल जेर बहस आते। लेकिन 404 कबल मसीह को स्पार्टा के जर्नैल लेंडर ने वहां के चंद शाहपसंद लोगों को उकसाया, उनकी मदद की और एथेंस पर हवस प्रस्तों की बादशाही कायम कर दी गई। अदालत जनरल लैंडर के सामने झुक गई, कादी फायजी साहब, आमिर फारूक, और झुक गई और रोज उस अदालत से जाती और सियासी मुखालफत की बुनियाद पर लोगों को फांसी की सजा दिलवाई जाती। इमरान खान, इस अदालत में तारीख का एक नाकाबिल फरामोश किरदार सुकरात पेश हुआ। सुकरात पर लोगों को इल्म आगही देने और नौजवानों को गुमराह करने का मुकदमा कायम था। इमरान रियाज खान, सिद्दीक जान, समी इब्राहिम, डॉक्टर मुईद पीरजादा, इस मजबूर अदालत ने उसे सजाए मौत की सजा सुना दी। सुकरात ने सिर्फ इतना कहा, मैं मौत से मगलूब हो रहा हूं और तुम बदी से। उसे 3 दिन जेल में रखा गया और फिर उसे जहर का प्याला दिया गया, जो उसने सुकून और इत्मीनान के साथ होंठों से लगा लिया। मैंने तारीख के सफात की वर्गर्दानी की। मुझे जनरल लैंडर का नाम मिला। सरकारी तौर पर इल्जामात लगाने वाले मेल्टस का नाम मिला, लेकिन तारीख ने गवारा न किया कि उस जज का नाम महफूज करे जिसने ज़मीर के बजाय खौफ के जेर असर फैसला दिया था। वो एंटी करप्शन वाला जज भी कूड़ेदान का हिस्सा बन जाएगा और ये थीफ मिनिस्टर जिनके सर पे ये वजीर आला बनी है, ये खुद भी और वो भी कूड़ेदान का हिस्सा बन जाएंगे। उसके बाद 1558 ईस्वी में पैदा होने वाले ब्रूनो ने जब जायल मुआशरे के सामने कहा कि जमीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है, तो क़यामत खड़ी हो गई। उसके अपने शहर नेपल्स में उस पर मुकदमा चला तो वो भाग गया। कई साल बाद वीनस आया तो 1592 में उसे गिरफ्तार करके वापस रोम की पापैयत के हवाले किया गया और फिर एहतसाब की अदालत के सुपुर्द कर दिया गया। जज ने उसे मौत की सजा सुनाई तो उसने कहा, मेरे जज मौत की सजा सुनाते हुए मुझसे ज्यादा खौफजदा हैं। आग तैयार हुई और वो बेखौफ व खतर आग में कूद गया। इंतहाई कोशिश के बावजूद मुझे उस जज का नाम तारीख के सफात पर न मिल सका जिसने हुकूमत वक्त के कहने पर ब्रूनो को मौत की सजा सुनाई थी। गैलीलियो का नाम कौन नहीं जानता। 1608 में
اس نے دوربین کے ذریعے جب چاند کو دیکھا تو وہ اسے بہت بدنما لگا۔ اس نے جب چاند کی گھاٹیوں اور پہاڑیوں کے بارے میں لوگوں کو بتایا جو چاند کو دیوتا سمجھتے تھے تو ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، گرفتار ہوا۔ جج نے کہا کہ وہ آئندہ تجربے نہیں کرے گا۔ وہ 16 سال خاموش رہا اور پھر اس نے اجرام فلکی پر اپنی کتاب شائع کر دی۔ جج کے سامنے دوبارہ پیش ہوا اور اس مرتبہ اسے معافی نہ مل سکی اور اسے اپنی زندگی کے آخری 10 سال ایک تنگ و تاریک قید خانے میں گزارنے پڑے۔ گیلیلیو پر کئی کتابیں لکھی گئی مگر اس شخص کا کہیں تذکرہ نہیں ملتا جس نے اس وقت کے حاکموں کی منشا پوری کرنے کے لیے سچ کا ساتھ نہ دیا اور گیلیلیو کو سزا سنائی۔ میں نے صرف چند مثالیں پیش کی ہیں، ورنہ دنیا کا کوئی خطہ ایسا نہیں رہا جہاں ظالموں، جابروں، چنگیز خانوں، نمرودوں اور فرعونوں کی حکومت نہ رہی ہو۔ عدالتیں ان کے ابرو کے اشارے پر نہ چلتی ہوں، لیکن کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ علیہم السلام اور سقراط جیسے لوگوں نے حق کی مشلیں نہ روشن کی ہوں۔ دونوں کے نام تاریخ میں زندہ ہیں، ایک کا نفرت کے ساتھ اور دوسرے کا محبت کے ساتھ۔ ایک کے حصے میں احترام آیا اور دوسرے کے حصے میں ذلت و رسوائی۔ لیکن کتنے بد نصیب تھے وہ لوگ جن کے قلم نے ایسے فیصلے لکھے جو بادشاہوں، نمرودوں اور فرعونوں کی خواہش کی تکمیل کرتے تھے۔ جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب اور عامر فاروق صاحب، لیکن تاریخ نے انہیں اس قابل بھی نہ سمجھا کہ ان کا نام نفرت و حقارت کے طور پر ہی محفوظ کر لیا جائے۔ جسٹس منیر، مولوی مشتاق، نسیم حسن شاہ، یہ کدھر گئے؟ یہ کوڑے دان کا حصہ بن گئے۔ تو عمران ریاض خان وہ بالکل ایک امید، ایک آس، سب سے زیادہ لوگوں کو روشنی دکھانے والے، ان کی خدمت میں یہ 2-3 واقعات پیش کرنے تھے، اور جن کی عدالتوں میں عمران ریاض خان کو پیش کیا جاتا ہے کسی کی فرمائش پر اور کسی کے آرڈر پر، ان ججوں کے نام بھی یہ چند واقعات پیش کرنے تھے کہ بہت جلد آپ تاریخ کے کوڑے دان کا حصہ بن جائیں گے۔ تاریخ آپ کو یاد بھی نہیں کرے گی، لیکن عمران ریاض خان جیسے لوگ، سقراط جیسے لوگ، برونو جیسے لوگ، گیلیلیو جیسے لوگ، ان کا نام نہیں مرتا، ان کو نسلیں یاد رکھتی ہیں۔ نئی منزل کی دشواری مسلم، نئی منزل کی دشواری مسلم، ہم بھی ہیں دیوانے پرانے۔ تو عمران ریاض خان بالکل حوصلہ رکھیں، ہم عمران ریاض خان اور عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے رہیں گے۔ اور ناظرین کو یہ بتا دوں کہ صرف قبر پرستی وہ بت پرستی میں نہیں آتا، یہ بھی بت پرستی میں ہے کہ ڈر کی وجہ سے ان کا نام نہ لیا جائے، ڈر کی وجہ سے حکمرانوں کے سامنے بندہ دب جائے، بلکہ لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے، یہ 2 ٹکے کے حرام خور، یہ ہڈ حرام، یہ ورلڈ بینک اور IMF اور جسم بیچنے والی عورتوں کے ٹیکسوں پہ پلنے والے، ان کے ٹیکسوں پہ عمرے کرنے والے، ان کے ٹیکسوں پہ حج کرنے والے، ان کے ٹیکسوں پہ رمضان پیکجز دینے والے، یہ کس کھیت کی مولی ہیں؟ یہ بھی بہت جلد وہ تاریخ کے کوڑے دان کا حصہ بنیں گے اور ان کی قبریں وہ انشاءاللہ وہ گند سمیٹیں گی۔ یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیا کریں، کومنٹس کیا کریں۔ آپ کے لائک اور کومنٹس وہ چینل کی رینج کو بڑھاتے ہیں۔ اس عام بندے کو، ناچیز کو سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اینڈ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔